السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ڈاکٹر اظہر حسین اسلمی ماجد پیتھک کلینک دینہ سے آپ سے مخاطب ہوں. میں اپنے یوٹیوب چینل اسلمی پیتھک ورلڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. ویورز آج کا ہمارا ٹاپک ہے سٹوماٹائٹس منہ کے چھالے. اگر یہ ریکرنسی میں ہوں بار بار ہوں تو کارسینوسم 1 ایم کی ایک ڈوز دینی چاہیے. اس سے انشاءاللہ اس کی جو ٹینڈنسی بنی ہوتی ہے وہ اللہ کے فضل اور کرم سے مستقل طور پہ ختم ہو جاتی ہے. اس کے ساتھ کالی کلور 30، ایسڈ نائٹرک 30، این آرسینک ایلبم 30، ان تین ادویات کے 5-5 قطرے یا تینوں کو مکس کر کے ایکولنٹ کوانٹیٹی میں مکس کر لیں. 5 ڈراپ صبح، 5 دوپہر، 5 شام. 5 قطرے صبح دوپہر شام لیں اور اللہ کے فضل اور کرم سے اس بیماری سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا حاصل کریں. اگر یہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں اور میری ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کریں. جزاکم اللہ خیر. فی امان اللہ. اللہ حافظ.